بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، بارشوں کا ایک نیا طاقتور سلسلہ کل ہفتے کے روز سے پاکستان میں داخل ہو رہا ہے۔ یہ سلسلہ 4 روز پر مشتمل ہے اور روزانہ کی بنیاد پر سندھ، پنجاب، خیبر پختونخوا کے علاقوں میں بارشوں کا باعث بنے گا۔ اس سلسلے کا زیادہ فوکس پنجاب، سندھ کے علاقے پر ہے، تاہم بلوچستان، خیبر پختونخوا اور شمالی علاقہ جات میں بھی بارشوں کا امکان ہے۔ صوبہ سندھ والے اس سلسلے کے لیے خصوصی طور پر تیار رہیں کیونکہ سندھ کے اکثر علاقوں میں شدید ترین طوفانی بارشوں کا امکان ہے، جس سے نشیبی علاقے زیر آب آ سکتے ہیں۔ ان 4 روز کے دوران پاکستان بھر میں کہاں کہاں بارشوں کا امکان ہے، اس حوالے سے بڑی اپڈیٹ کے ساتھ حاضر ہوں۔ موسم کے حوالے سے ہر اپڈیٹ سے باخبر رہنے کے لیے پاکستان ویدر اپڈیٹ یوٹیوب چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک کر دیں۔ آج جمعے کے روز سندھ، پنجاب، بلوچستان اور خیبر پختونخوا کے زیادہ تر علاقوں میں موسم گرم اور خشک رہے گا، البتہ لاہور، نارووال سمیت شمال مشرقی پنجاب، گلگت بلتستان، خیبر پختونخوا کے بالائی علاقوں میں کہیں کہیں بارش کا امکان ہے۔ انشاءاللہ ہفتے کے روز شام یا رات سے بارشوں کا سلسلہ سندھ اور پنجاب کے مشرقی علاقوں میں داخل ہوگا۔ پہلے روز صرف چند ایک علاقوں میں بارش کا امکان رہے گا، البتہ دوسرے روز اتوار 6 ستمبر کو صبح سندھ کے اکثر علاقوں میں شدید ترین بارشوں کا امکان ہے۔ اس دوران جنوبی پنجاب اور پنجاب کے دیگر مشرقی علاقوں میں بھی بارشوں کا امکان رہے گا، جبکہ پنجاب کے مغربی علاقوں، خیبر پختونخوا اور بلوچستان کے اکثر علاقوں میں موسم خشک رہے گا۔ سوموار 7 ستمبر کو شمال مشرقی پنجاب، جنوبی پنجاب اور صوبہ سندھ کے تقریباً تمام تر علاقوں میں بارشوں کا سلسلہ جاری رہے گا۔ سندھ کے بعض علاقوں میں شدید بارشوں کا امکان ہے۔ بلوچستان اور خیبر پختونخوا کے اکثر علاقوں میں موسم خشک رہے گا، البتہ چند مقامات پر بارش کا امکان ہے۔ منگل 8 ستمبر کے روز سندھ کے زیادہ تر علاقوں میں شدید بارشوں کا سلسلہ جاری رہے گا، جبکہ پنجاب کے چند وسطی علاقوں، کوہ سلیمان کے علاقوں اور بلوچستان کے مشرقی علاقوں میں بھی بارشوں کا امکان رہے گا۔ بدھ 9 نومبر کو یہ سلسلہ کمزور ہو جائے گا۔ ملک کے زیادہ تر علاقوں میں موسم خشک رہے گا، البتہ سندھ کے جنوبی چند علاقوں میں بارشوں کا امکان رہے گا، جس کے بعد یہ سلسلہ ختم ہو جائے گا۔ اپنے علاقے کا موسم جاننے کے لیے شہر کا نام کومنٹ کریں۔ حاضر ہوں گے نئی رپورٹ کے ساتھ۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔